بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ادرک کی چائے یا لیموں کے چائے کا استعمال کریں، اس سے سانس کی تکلیف اور کھانسی ختم ہو جائے گی۔ زیتون کے تیل کو اپنی چائے یا کافی میں ملا کر استعمال کریں، اس سے مزیدار ذائقہ اور صحت بخش فائدہ حاصل ہوگا۔ جو شخص ہر وقت باوضو رہے گا اس پر جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے چہرے پر نشان ہو تو لیموں کے چھلکے کو چہرے پر مسل دینے سے نشان ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر گردوں کی پتھری سے جان چھڑوانی ہے، کیلے کا رس پی لیا کریں۔ کچے پھل اور کچی روٹی کھا لینے سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔ نہانے کے بعد صبح چائے پینے سے بدن کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ جن کو بھوک نہ لگتی ہو وہ نہار منہ کیلا کھا لیا کریں، اس سے بھوک لگنا شروع ہو جائے گی۔ پانی میں تھوڑی سی ہلدی ملا کر پینے سے پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ نہار منہ 2 گلاس پانی پینے سے انسان کا دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ لوکی کی سبزی کھانے کے بہت سے فائدے ہیں۔ وزن کم کرتی ہے، دل کے انداز میں بہترین ہے، خون کی گرمی کو ختم کرتی ہے، معدے کی تیزابیت کو کم کرتی ہے۔ موٹاپا کم کرنے کے لیے گرم پانی میں شہد ملا کر پینے سے موٹاپا ختم ہو جاتا ہے۔ ہاف بوائل انڈے کی زردی جسم میں نیا خون پیدا کرتی ہے۔ بیٹھ کر پانی پینے سے دل کے وال کبھی بند نہیں ہوتے۔ چنے کی دال کو اکثر کھاتے رہا کرو، یہ خون کی روانی کو درست رکھتی ہے۔ سری پائے پکاتے وقت سفید زیرہ ڈالا کرو، اس سے سری پائے کی بدبو ختم ہو جاتی ہے۔ ناریل کھانے سے بندے کی اندر کی سستی اور کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جسمانی تھکاوٹ میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ کھانے والے انسان ہمیشہ سوچتا رہتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم کہ مچھروں کے گردے ہوتے ہیں، یہ خون چوس لیتے ہیں اور وہاں پیشاب کر دیتے ہیں۔ زیتون کا تیل کے چند قطرے ٹوتھ پیسٹ پر لگا کر اس سے دانتوں پر برش کریں، جس طرح آپ صبح اٹھنے کے بعد کرتے ہیں۔ ہفتے میں کم از کم 5 بار یہ عمل دہرائیں، آپ کے دانت صاف ستھرے اور چمکدار ہو جائیں گے۔ جو شخص ہر وقت باوضو رہے گا اس پر جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے چہرے پر نشان ہو تو لیمے کے چھلکوں کو چہرے پر مسل دینے سے داغ ٹھیک ہو جائیں گے۔ پیشاب کو زیادہ دیر تک روکے رکھنے سے گردوں کی بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ کیلا خشک کھانسی، گلے میں خراش، زبان پر چھالوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ جمائی روکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ 7 عدد کشمش لیں اور سورۃ فاتحہ 7 بار کشمش پر دم کر کے کھا لیں۔ 40 روز عمل کریں، انشاءاللہ اس سے حافظہ تیز ہو جائے گا۔ میٹھی چیزیں صحت اور خوبصورتی کے لیے کسی زہر سے کم نہیں ہیں۔ خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے روزانہ کم از کم 5 انجیریں ضرور کھایا کریں۔ سانس کی تنگی ہو یا کھانسی کا مسئلہ ہو، ہلدی، ملٹھی، سونف تینوں چیزوں کو دودھ گرم پانی میں 1 کپ میں ابال کر چھان لیں اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سردی، نزلہ، زکام اور سانس کی تنگی کے لیے بہترین قہوہ ہے۔ گرم نمکین پانی سے گلگلی کرنے سے گلے کی خراش کو سکون مل جاتا ہے اور کھانسی سے نجات مل جاتی ہے۔ گرم پانی میں 1 چائے کا چمچ شہد اور 1 لیموں نچوڑ لیں۔ یہ مرکب گلے کو سکون دینے اور کھانسی کی علامت کو دور کرنے میں مدد کرتی ہے۔ غصہ نہ کیا کرو کیونکہ غصہ جگر کو کمزور کر دیتا ہے۔ کھانا کھا کر فوراً سونے والے انسان کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ جن کے چہرے پر جھریاں آ جائیں
وہ چاولوں کو پیس کر اس میں لیموں کے قطرے شامل کر کے چہرے پر لگائیں، دن میں جڑیاں غائب ہو جائیں گی۔ کھٹی میٹھی چیزیں کھانے سے موٹاپا آ جاتا ہے۔ پاؤں پر تیل لگا کر سو جاؤ، نظر تیز ہونے لگے گی۔ سیب کا جوس پیو، جگر کی بیماریاں نہیں ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز بھائی ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔